السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرین، محترم سامعین، آج کی اس مجلس میں ہم یہ جانیں گے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صحابہ کا کیا موقف تھا، صحابہ نے کون سا موقف اختیار کیا. بطور خاص حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے کون سا موقف اختیار کیا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز، تکفین اور تدفین کا معاملہ کیسے انجام پایا. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے، صحابہ بے چینی میں مبتلا ہو گئے، صحابہ پریشان ہو گئے. عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہاں تک کہہ دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال نہیں ہوا ہے، اور آپ کے ساتھ وہی معاملہ ہوا ہے کہ جیسے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ معاملہ ہوا تھا کہ وہ جب 40 راتوں کے لیے چلے گئے کوہ طور پر تو لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ وہ انتقال کر گئے ہیں، لیکن پھر وہ واپس پلٹ کر کے آئے تھے. ایسے ہی معاملہ ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی ہوا ہے کہ آپ کا انتقال نہیں ہوا ہے بلکہ آپ واپس پلٹ کر کے آئیں گے، اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ کا انتقال ہو گیا ہے ان کے ہاتھ پاؤں کاٹ کر کے رکھ دیں گے. یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا موقف تھا، انہوں نے یہ جملہ کہا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا موقف تھا، وہ اپنے گھر میں موجود تھے، ان کا گھر مسجد نبوی سے دوری پر تھا. انہیں خبر ملی، وہ بھاگتے ہوئے گھوڑے پر سوار ہو کر کے آئے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لاش مبارک دیکھی. آپ کے لاش پر چادر رکھی ہوئی تھی، انہوں نے چادر ہٹایا، بوسا دیا اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کبھی بھی آپ کے اوپر دو موت جمع نہیں کرے گا، آپ کا انتقال ہو چکا ہے، آپ کی وفات ہو چکی ہے. اس کے بعد انہوں نے مدینہ کا ماحول دیکھا اور دیکھا کہ لوگ عجیب سی بے چینی میں مبتلا ہیں. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حالت دیکھی تو انہوں نے عمر رضی اللہ عنہ سے کہا، عمر بیٹھ جاؤ، عمر بیٹھ جاؤ. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انکار کر دیا، نہیں بیٹھے. ادھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، صحابہ کو اکٹھا کیا، صحابہ کو مخاطب کر کے کہا اما من کان منکم یعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن کان منکم یعبد اللہ فإن اللہ حی لا يموت. سن لو، اچھی طریقے سے سن لو، کان کھول کر سن لو. تم میں سے جو محمد کی عبادت کرتا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، تو وہ سنے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے، ان کا انتقال ہو چکا ہے. اور تم میں سے جو اللہ کی عبادت کرتا تھا تو وہ سنے فإن اللہ حی لا يموت، اللہ ہمیشہ سے زندہ ہے، اسے کبھی بھی موت نہیں آنے والی ہے. اور اس کے بعد سورہ آل عمران کی آیت کریمہ تلاوت کی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. یہ آیت کریمہ انہوں نے تلاوت کی، صحابہ کہتے ہیں کہ ایسا لگا کہ ہم نے یہ آیت کریمہ ابھی سنی ہے، ہم نے یہ پیغام ابھی سنا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بات سن کر کے، ان کی گفتگو سن کر کے، اور جو وہ نصیحت کر رہے تھے، وہ باتیں، وہ الفاظ، وہ جملے سن کر کے صحابہ خاموش ہو گئے، سکوت طاری ہو گیا. عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا موقف تبدیل ہو گیا، انہوں نے مان لیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے. جیسے ان سے پہلے بہت سارے پیغمبر آئے، دنیا سے چلے گئے، رسول آئے چلے گئے، ان کا انتقال ہو گیا، ان کی وفات ہو گئی، ایسے ہی ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوا، ان کا انتقال ہو گیا، وہ اس دنیا سے چلے گئے. سارے صحابہ نے مان لیا اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے موقف سے رجوع کر لیا. یہ سارا معاملہ انجام پا جانے کے بعد اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز، تکفین اور تدفین کا معاملہ سامنے آیا. لیکن اس سے پہلے ہی خلافت کا مسئلہ اٹھ کھڑا ہوا، اور باقاعدہ ایسا لگا جھگڑے کی نوبت آ جائے گی، لیکن پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو خلیفہ بنا لیا گیا. سقیفہ بنی سعادہ میں یہ سارے معاملات انجام پائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال، آپ کی وفات پیر کے دن یعنی سوموار کو منڈے کے دن صبح میں چاشت کے وقت کے بعد ہوئی تھی، جب چاشت اپنے شباب پر پہنچتا ہے اس کی
کی شدت کے بعد ہوئی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد یہ معاملہ جو خلافت کا اٹھ کھڑا ہوا اس میں پورا دن چلا گیا، پیر کا پورا دن چلا گیا، اور پھر رات چلی گئی، پھر منگل کا دن آیا تو منگل کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر جو کپڑے تھے ان کو ہٹائے بغیر صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا، غسل دینے میں کل 7 لوگ شامل تھے، حضرت علی، حضرت عباس اور حضرت عباس کے 2 بیٹے فضل اور قسم، اسی طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام شقران اور اسامہ بن زید اور ایک صحابی اوس بن خولی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، ان 7 صحابہ نے غسل دینے میں اپنا حصہ شامل کیا، حضرت عباس، حضرت فضل اور قسم رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین یہ 3 کروٹ بدل رہے تھے، اور اسامہ اور شقران رضی اللہ تعالی عنہما یہ 2 پانی ڈال رہے تھے، علی رضی اللہ تعالی عنہ غسل دے رہے تھے، اور اوس بن خولی رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے جسم سے ٹیک لگا کر کے رکھا ہوا تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اور ان تمام صحابہ نے غسل دیا، غسل سے جب فارغ ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 سفید یمنی چادروں میں آپ کی تکفین کی گئی اور آپ کو کفن پہنا دیا گیا، اور اسی طریقے سے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ مسئلہ سامنے آیا کہ آپ کی قبر کہاں ہوگی، اس میں بھی اختلاف ہو گیا، لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ انبیاء کا جہاں انتقال ہوتا ہے وہیں ان کی تدفین کی جاتی ہے، چنانچہ یہ فرمان آ جانے کے بعد سارے صحابہ نے اختلاف ختم کر دیا، ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر جہاں آپ کا انتقال ہوا تھا وہ بستر ہٹایا، وہیں پر قبر کھودی گئی، بغلی قبر کھودی گئی جسے لحد کہا جاتا ہے، ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے قبر کھودی اور قبر کھودنے کا معاملہ انجام پایا، پھر جنازے کی باری آئی، نماز جنازہ پڑھنے کا معاملہ سامنے آیا، نماز جنازہ اب امام کون ہوگا، کس طریقے سے ہوگا، تو کوئی امام نہیں تھا، 10 صحابہ آتے رہے اور نماز جنازہ پڑھتے رہے، کوئی امام ان کا نہیں تھا، اس طریقے سے اس میں منگل کا پورا دن گزر گیا، منگل کا پورا دن گزرا، پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے افراد نے یعنی مردوں نے پڑھا، پھر مہاجرین نے، پھر انصار نے، اور مردوں کی جماعت جو ختم ہو گئی تو پھر عورتوں نے پڑھا، اور پھر اس کے بعد آخر میں بچوں نے نماز جنازہ ادا کی، منگل کا پورا دن گزرا، اور پھر بدھ کی رات آئی تو بدھ کی رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر کے حوالے کر دیا گیا جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما ہیں، اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین کے بارے میں علم نہیں ہوا، یہاں تک کہ بدھ کی رات ہمیں پھاوڑے کے ذریعے زمین کھودنے کی آواز سنائی دی کہ ہاں قبر کھودی جا رہی ہے، پھاوڑے کی آواز ہمارے کانوں تک پہنچی، اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز، تکفین اور تدفین کا معاملہ سامنے آیا، اور ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول سن 11 ہجری کو آپ کی وفات ہوئی، اور 14 ربیع الاول کی رات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر کے حوالے کر دیا گیا، اللہم صلی وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، یہاں تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مکمل ہوتی ہے، لیکن پھر اگلی 2-3 مجلسوں میں انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فیملی، آپ کے بچوں، آپ کی بیویوں اور آپ کی شادیوں کے تعلق سے مختلف باتیں ذکر کریں گے جو ضروری باتیں ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اختصار کے ساتھ مدنی زندگی کے بارے میں آپ کو بتائیں گے فلا سال کیا ہوا، فلا سال کیا ہوا، تاکہ ایک ترتیب سے باتیں آپ کے سامنے آ جائیں اور آپ کے علم میں یہ ساری چیزیں ہو جائیں، والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.